बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 फरवरी है और दिन है हफ्ते का। इससे पहली वीडियो में क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि कमिश्नर ने क्या क्या इंकशाफात किए हैं, उसके बाद की तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूं कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा ने जो इतराफ़ किया है कि हमने पीटीआई के 13 उम्मीदवारों को हराया है रावलपिंडी डिवीजन में और वहां से नून लीग वालों को जितवाया है। किस किस को हराया गया है, किस किस को जितवाया गया है, ये MNA की सीटें, कौमी असम्बली की सीटों पर मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद हम बात करेंगे सूबाई के ऊपर, बाद में बात करेंगे। यहां से मैं आपको बता देता हूं कि किस किस को जितवाया और हराया गया है। जो रावलपिंडी डिवीजन की 13 नशिस्तें हैं, इसमें NA49 अटक से नून लीग के शेख आफ्ताब अहमद को जितवाया गया है, जबकि पीटीआई के ताहिर सादिक साहब को हराया गया है। यहां पर एक चीज और आपको इंपॉर्टेंट बता दूं कि ये जितने 13 हल्के मुतनाज़े हैं, जो जहां से पीटीआई जीती है, 13 की 13 सीटों पे क्लीन स्वीप है, 13 की 13 सीटों पे पीटीआई को हराया गया है। इन 13 में से 10 नशिस्तों के नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने लियाकत अली चट्ठा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फौरी तौर पर जारी किए हैं। क्यों इन्होंने इसलिए जारी किए हैं? ताकि इससे पहले कि कोई इन इंकशाफात को लेकर अदालत में चला जाए और अदालत स्टे कर दे, हम जल्दी जल्दी नोटिफिकेशन निकाल दें ताकि उसके बाद ट्रिब्यूनल्स में मामला जाए और ट्रिब्यूनल फिर इसको साल साल तक लटकाएं। गो के लटकेगा नहीं, मामला बड़ी तेजी से कहीं और जा रहा है, खेल सारा इनका बिगड़ चुका है। अब आ जाए जनाब, मैं आपको अर्ज कर रहा था कि NA49 नून लीग के शेख आफ्ताब अहमद को जितवाया गया है, पीटीआई के ताहिर सादिक को हराया गया है। NA50 अटक 2 से मुस्लिम लीग नून के मलिक सुहेल खान को जितवाया गया है, पीटीआई की ईमान वसीम को हराया गया है। NA51 मरी से नून लीग के राजा उसामा सरवर को जितवाया गया है और पीटीआई के मेजर लतासिब सत्ती साहब को हराया गया है। हालांकि सत्ती साहब जो है वो क्लीन उससे जीत गए थे, क्लियर मेजॉरिटी से जीत गए थे, वाज़ेह तौर पर जीत गए थे। और उसके बाद NA52 से पीपल्स पार्टी के राजा परवेज अशरफ साहब को जितवाया गया है और पीटीआई के तारिक अजीज भट्टी को हराया गया है। NA53 से नून लीग के राजा कमरुल इस्लाम को जितवाया गया है और पीटीआई के अजमल साबिर को हराया गया है। NA54 से नून लीग के अकील मलिक को जितवाया गया है और पीटीआई की अजरा मसूद को हराया गया है। अच्छा, ये वो हल्का है जहां से नून लीग सपोर्ट मतलब नून लीग ने सीट एडजस्टमेंट की थी गुलाम सरवर खान के साथ। चौधरी निसार भी यहां पर लड़ रहे थे, लेकिन नून लीग ने अंदरूनी खाना बैरिस्टर अकील को कहा कि तुम भी लड़ो। बैरिस्टर अकील लड़े और इनको जिता दिया गया और गुलाम सरवर को नहीं जितवाया गया। और गुलाम सरवर बता रहे हैं कि ये हारे हैं, पीटीआई वहां से जीती है। उसके बाद NA55 से मलिक इब्रार अहमद नून लीग के इनको जितवाया गया है और पीटीआई के बिशारत राजा साहब को हराया गया है। NA56 नून लीग के हनीफ अब्बासी साहब को जितवाया गया है और पीटीआई के शहरयार रियाज को हराया गया है। NA57 से नून लीग के दनियाल चौधरी को जितवाया गया है और पीटीआई की जीती हुई सिमाबिया ताहिर साहब को हराया गया है। NA58 चकवाल से नून लीग के ताहिर इकबाल को जितवाया गया है और अयाज अमीर साहब को हराया गया है। NA59 चकवाल से नून लीग के सरदार गुलाम अब्बास को जितवाया गया है और पीटीआई के रोमान अहमद को हराया गया है। NA60 जेलम से नून लीग के बिलाल अजहर कियानी को जितवाया गया है और पीटीआई के हसन अदील को हराया गया है। NA61 से नून लीग के चौधरी फरूख अल्ताफ को जितवाया गया है और पीटीआई के शौकत इकबाल मिर्जा को हराया गया है। देखें, ये जो डेवलपमेंट्स आपके सामने रख रहा हूं, ये 3:30 तक की हैं, क्योंकि मुसलसल डेवलपमेंट्स हो रही हैं, मुसलसल चीजें आ रही हैं। अच्छा, इसमें इस सारी में 3 चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहली इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि पीटीआई ने ये जितने हल्के जिनका कमिश्नर साहब ने एतराफ किया है, जिनका उन्होंने गवाही दी है, ये तमाम के तमाम वो हल्के हैं जिनकी कल पीटीआई ने फॉर्म 45 इंटरनेशनल मीडिया को दिखाए हैं, पूरी दुनिया को दिखाए हैं कि जनाब ये हैं फॉर्म 45 और इन फॉर्म 45 के मुताबिक हम जीते हुए हैं। तो ऐसा नहीं है कि कमिश्नर साहब तो कह रहे हैं लेकिन जो पीटीआई है वो इस पे सबूत ना दिखा सकी हो। देखें, इस सारी सूरत हाल में नून लीग को देखें कि नून लीग ने अभी तक फॉर्म 45 जो है वो जारी नहीं किए। नून लीग ने फॉर्म 45 नहीं दिखाए। नून लीग ने बड़ा भोंडा एक दावा किया है। मरियम औरंगजेब साहबा ने जब ये कहा है कि जनाब ये फॉर्म 45 जो है इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे जो है वो ओरिजिनल है, वो ऑफिशियल है, लेकिन फॉर्म 45 जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे आए ही नहीं है, अपलोड ही नहीं हुए। तो ये कहा है मरियम औरंगजेब साहबा ने। और इस वक्त आप नून लीग वालों से अगर फॉर्म 45 का पूछें तो नून लीग वाले समझते हैं कि आपने उनको मां बहन की गाली दे दी है, क्योंकि आपने उनसे फॉर्म 45 मांग लिया। आपने देखा था तारिक फजल चौधरी साहब को, वो कहते हैं मीडिया कौन होता है हमसे पूछने वाला, और तारिक फजल चौधरी साहब कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन से पूछें। वो कहते हैं इलेक्शन कमीशन के रिजल्ट पे लिखा हुआ है कि मैं कितनी लीड से जीता हूं, उनको ये भी नहीं पता। चेहरा उतरा हुआ, शक्ल बता रही है कि हारे हुए हैं, जबरदस्ती जितवाए गए हैं, लेकिन ये कंपनी नहीं चल सकती, ये मामला नहीं चल सकते। अगर नून लीग जो है, बात यह है कि अगर नून लीग वाकई जीती है तो नून लीग को चाहिए कि फौरी तौर पर जो है वो फॉर्म 45 जो है वो जारी कर दे। अच्छा, मैं आपको एक चीज और बता दूं कि इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो लाहौर में सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, क्योंकि वो वहां पे एहतजाज कर रहे थे। और सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उनको पुलिस ने वो गिरफ्तार कर लिया है। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, पीटीआई की रावलपिंडी में बहुत बड़ी रैली हो रही है। देखें, जब भी आप कोई प्रोटेस्ट करते हैं, उस प्रोटेस्ट का मकसद क्या होता है? उस प्रोटेस्ट का मकसद ये होता है कि आप किसी इशू को हाईलाइट करना चाह रहे होते हैं, उसको कंसर्न अथॉरिटीज तक पहुंचाना चाह रहे होते हैं।
آج صبح کل رات کو جو انتظامیہ نے اسلام آباد کی انتظامیہ نے کیا, انہوں نے پی ٹی آئی کو بہت سرو کیا. انہوں نے کیا کیا, ادھر خندقیں کھود دی, پریس کلب کے سامنے خندقیں کھود دی, وہ سارا کچھ کر دیا. اس سے پی ٹی آئی کو یہ فائدہ ہوا کہ صبح صبح ہی پورے اسلام آباد میں تمام ڈپلومیٹس تک یہ خبر پہنچ گئی, پورے اسلام آباد میں انٹرنیشنل میڈیا تک یہ خبر پہنچ گئی, کیونکہ یہ شہر اقتدار ہے, یہ اسلام آباد ہے. اور وہ ہمارے ایک دوست نے بڑا اچھا جو ہے موسیٰ ورک نے ٹویٹ کیا ہوا تھا, اس نے کہا پی ٹی آئی کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے, وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے کیا کچھ کر رہے ہیں, یہ ویب سائٹس ان کی وہ کرتے ہیں, وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کا استعمال کر کے اور ایسے ایسے پلیٹ فارم سے ویب سائٹس بنا رہے ہیں جو یہ بلاک نہیں کر سکتے. وہ اے آئی کے ذریعے عمران خان کے تقریریں تیار کر رہے ہیں, ویڈیو اسپیچ کروا رہے ہیں. عمران خان کے پیج پہ انہوں نے حلقوں کی تفصیلات, نشان کی تفصیلات ڈالی, انہوں نے اب ریگنگ کی ساری چیزیں جاری کر دی ہیں. وہ پورے انٹرنیشنل میڈیا کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے ساتھ کہاں سے کہاں کھیل رہی ہے پی ٹی آئی, اور یہ ابھی تک جو ہے وہ 1950 سے بھی پیچھے ہیں, وہی گھٹیا سطحی حرکتیں کہ خندقیں کھود دو. مطلب یہ آج سے 80 سال پہلے تو ہوا کرتا تھا, اب چیزیں بدل گئی ہیں. اس سے نقصان کیا ہوا, اس سے ان کو نقصان یہ ہوا کہ صبح صبح پورے اسلام آباد میں جو ہے وہ ہلچل مچ گئی کہ یہ کیا ہوا ہے. یعنی آپ دیکھیں نا, پی ٹی آئی کا مقصد کیا تھا, ہائی لائٹ کرنا تھا نا, ہائی لائٹ کرنا تھا تاکہ کنسرنڈ اتھارٹیز تک پہنچے. پوری دنیا کے ڈپلومیٹس جو پاکستان میں ہیں, اسلام آباد میں, ان تک یہ خبر پہنچ گئی کہ باہر جی نہیں نکلنا, بڑے حالات باہر خراب ہیں. وہ تو خندقیں کھودی گئی ہیں, گڑھے کھود دی ہیں اسلام آباد میں, پولیس ہی پولیس ہے, کرفیو ہے. انٹرنیشنل میڈیا یہاں پر سارا موجود ہے, ان تک پہنچ گیا کہ یہ اسلام آباد میں ہو رہا ہے. انہوں نے آگے دیکھا, انہوں نے کہا یار کیا حرکتیں ہیں یار دنیا کے, مطلب یہ تو آپ یہ چیزیں تو افغانستان میں بھی نہیں ہوتی جو یہاں کے آپ کی انتظامیہ اور پولیس کر رہی ہے. اور اس کے بعد جو اپنا ظاہر ہے پاکستانی میڈیا کو بھی تھوڑا سا چلانا پڑا ہے, ان کو تھوڑا سا چلانا پڑا ہے, تو پی ٹی آئی اور عدالتوں تک یہ بات, ججز تک یہ ساری بات گئی. اب بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا مقصد تو سرو ہو گیا, ابھی بندے ان کے آئے نہیں تھے کہ یہ سارا کچھ ہو گیا ہے. اور ساتھ ہی ایک اور چیز, یہ ابھی ہمارے دوست ہیں ساجد گوندل صاحب, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے, کیونکہ غریدہ فاروقی صاحب نے ٹویٹ کیا کہ مستعفی کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے ایم این اے احمد چٹھا کے کزن ہیں. اس پہ ساجد گوندل صاحب کہتے ہیں کہ غریدہ فاروقی کا ایک اور جھوٹ پکڑا گیا. کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا احمد چٹھا کے کزن نہیں بلکہ ان کا تعلق اپنا حافظ آباد سے ہے. ان کے بھائی بشارت چٹھا نون لیگ کے یونین کونسل چیئرمین تھے. حمزہ شہباز خود ان کے گھر جا چکے ہیں. اور ساتھ ہی جو ایک اور چیز ہے وہ بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کی ہے, جو انہوں نے انکشاف کیا, یہ درست ہے کہ اس وقت بھی ٹھپے لگائے جا رہے ہیں, کیونکہ فارم 45 جو انہوں نے چینج کیے ہیں نا, جو نئے بنائے ہیں, اس میں انہوں نے کیونکہ نمبر چینج کیا ہے. اب فارم 45 پہ اگر پی ٹی آئی کے بندے کے ووٹ تھے 1000 اور انہوں نے کیے ہیں 3000 یا تھوڑا سا چینج کر کے 4000 کیے ہیں. اب 4000 جب کیے ہیں تو 3000 ان کو ووٹ اور اس ڈبے میں ڈالنے ہیں. اب اس لیے اطلاعات آ رہی ہیں کہ مختلف جگہوں پہ اس وقت ٹھپے لگائے جا رہے ہیں. اس وقت بھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں ٹھپے لگائے جا رہے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈیلے کر رہا ہے, عدالتیں اسلام آبادی کو ڈیلے کر رہی ہے. اسلام آبادی کورٹ نے 5 دن چیزیں پینڈنگ رکھی ہیں عامر فاروق صاحب نے, اور وجہ صرف یہ ہے کہ ٹائم گین کریں اور نیچے جو دھاندلی کر رہے ہیں ان کو ٹائم دیا جائے, اور وہ اس دوران جو ہے وہ 2 نمبری کر رہے ہیں, ٹھپے لگائیں اور یہ ساری چیزیں, تاکہ پھر جب ٹریبیونلز میں 6 مہینے بعد چیزیں کھلیں تب تک چیزیں ہو جائیں. بلکہ ایک بندے نے بتایا کہ ہو یہ رہا ہے کہ وہ کوئی پتہ نہیں کوئی کپڑا وغیرہ انگوٹھے پہ چڑھا کے اور انگوٹھے لگائے جا رہے ہیں تاکہ یہ پھر ٹریسیبل نہ ہو. اس طرح کے تو دھاندلی کے اور سارے واقعات ہو رہے ہیں. اور یہ انہوں نے کہا تھا, انہوں نے لیاقت علی چٹھا نے, اب جو یہ ساری صورتحال ہے اس نے عمران خان کے بیانیے کی جیت ہے. عمران خان کے حق میں بہت بڑی گواہی آ گئی ہے, اور ان کو میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا گرفتار کر لیا گیا ہے. متضاد خبریں آ رہی ہیں, کبھی کہا جا رہا تھا کہ گرفتار کر لیا گیا ہے, کبھی کہا گیا کہ نظر بند کر دیا گیا ہے, اور اب کبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو جو ہے وہ نامعلوم مقام پہ منتقل کر دیا گیا ہے. اور پولیس کہتی ہے کہ ایف آئی آر کاٹے بغیر ہم گرفتار نہیں کر سکتے, لیکن جہاں پہ یہ ملک آئین اور قانون کے مطابق تھوڑی چل رہا ہے, یہاں تو جنگل کا قانون ہے تو کوئی مسئلہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہوگا. لیکن چیزیں جو ہیں نا وہ بہت ہی سنگین, بہت ہی شدید اور خوفناک حد تک خراب ہو گئی ہیں. اور اس وقت پاکستان کے اندر بڑی ہلچل ہے, یہاں تک جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہیں کہ کسی بھی وقت کوئی بڑا اعلان, کوئی بڑا فیصلہ سامنے آ سکتا ہے. اور یہ ہے صورتحال. میں ساتھ ساتھ دیکھ رہا ہوں کہ کوئی اور چیز جو ہے وہ اگر آئی ہے تو میں آپ کو بتا سکوں, لیکن ابھی کوئی ایسی خبر نہیں آئی, کوئی ایسی چیز نہیں آئی. تو جیسے ہی کوئی اور اپڈیٹ ہوگی میں آپ کو بتاؤں گا. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو مطلب لیڈ جو ہے نا یہ بڑی اپنا بہت زیادہ انہوں نے وہ چینج کی ان ساروں کی. تو دوبارہ آپ کو ایک بار بتا دوں کہ جن کو جتوایا گیا ہے نون لیگ کے
وہ ان میں شیخ آفتاب احمد ہیں, ملک سہیل خان ہیں, راجہ اسامہ سرور ہیں, راجہ پرویز اشرف پیپلز پارٹی, قمر الاسلام راجہ نون لیگ, عقیل ملک نون لیگ, ابرار احمد انڈیپینڈنٹ تھے لیکن نون لیگ ہیں, نون لیگ میں شامل بھی ہو گئے, ابرار احمد نون لیگ, محمد حنیف عباسی نون لیگ, دانیال چودھری نون لیگ, میجر ریٹائرڈ طاہر اقبال نون لیگ, سردار غلام عباس نون لیگ, بلال اظہر کیانی نون لیگ, چودھری فروغ الطاف نون لیگ. اور جن کو ہرایا گیا ہے ان میں طاہر صادق, ایمان وسیم, محمد لطاسب ستی, میجر محمد لطاسب ستی, راجہ طارق عزیز بھٹی, اجمل صابر, عذرا مسعود, محمد بشارہ راجہ, شہریار ریاض, سمابیہ طاہر, ایاز امیر, محمد نعمان احمد, حسن عدیل اور شوکت اقبال مرزا. یہ ہیں پی ٹی آئی کے جن کو ہرایا گیا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. جیسے کہ مزید ڈیٹیلز آتے ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الگ ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.